السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ملک موٹرز، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل جہاں پہ آپ کے ساتھ یوز کار فور سیل کے بارے میں انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے۔ آپ کے لیے ڈیلی بیسس پہ اس چینل پہ 3 سے 4 ایسی ویڈیوز اپلوڈ کی جاتی ہیں جہاں پہ بہترین گاڑیاں دکھائی جاتی ہیں اور ان کی پرائس ان کے ماڈل اور میک کے مطابق بہت مناسب ہوتی ہے۔ آج بھی بجٹ رینج کی گاڑی دکھا رہے ہیں، مڈ رینج سے نیچے ہی ہے تو بجٹ رینج۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے چینل کے ممبر بن جائیں تاکہ ہم جب بھی اچھا اور نیا کانٹینٹ اپلوڈ کریں تو سب سے پہلے آپ کی اسکرین کے اوپر آپ کو ملے۔ اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، اسکپ مت کیجیے گا، ویڈیو فل آف انفارمیشن ہے گاڑی کے بارے میں، تمام تر سوالات کے جواب آپ کو ویڈیو میں مل جائیں گے انشاءاللہ۔ سو سزوکی کلٹس VXRI 2009 آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے۔ اونر کے مطابق گاڑی 100,000 کلومیٹر چلی ہوئی ہے۔ گاڑی کی فیول ٹائپ پیٹرول پلس سی این جی ہے اور رجسٹریشن ہے اس گاڑی کی شہر کراچی کی۔ اونر کہتے ہیں گاڑی جو ہے یہ پرفیکٹ کنڈیشن کے اندر کام کر رہی ہے اور اس کے اندر کسی بھی قسم کا کام ریکوائرڈ نہیں ہے ہونے والا۔ اے سی، سی این جی، تمام چیزیں پراپر طریقے سے کام کر رہی ہیں گاڑی کی۔ گاڑی کے اندر اس کا اوریجنل سیلڈ انجن ہے جو کہ آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے، یعنی کہ پیٹرول پلس سی این جی انجن۔ گاڑی کی اسپیسیفیکیشنس اور پھر جلدی سے بتاتے ہیں اس گاڑی کی پرائس آپ کو۔ سوزوکی کلٹس 4-door گاڑی ہے اور اس کے اندر آپ کو مینیول ٹرانسمیشن ملتی ہے 5-speed کے گیئر باکس کے ساتھ۔ 180 km/h اس گاڑی کی ٹاپ اسپیڈ پرفارمنس ہے اور انجن اس کے اندر آپ کو جو کلاسک کلٹس کا ہے 1000cc کا انجن ملتا ہے، جو ابھی ہم نے آپ کو اسکرین کے اوپر دکھایا ہے، جو کہ بڑے اچھے کنڈیشن میں انہوں نے مینٹین کر کے رکھا ہوا تھا۔ ایفیشینٹ فیول انجیکشن بھی ہے اس میں، یعنی کہ گاڑی کی مائلیج اچھی ہوتی ہے۔ 13-inch کا ویل سائز ہے، سٹیل ویلز وتھ ویل کیپس ملتے ہیں۔ اس گاڑی کے فیول ٹینک کیپیسٹی کی اگر بات کریں تو 40 liter تک پیٹرول ایک ٹائم پہ گاڑی کے اندر آ سکتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ گاڑی کے اندر سی این جی بھی موجود ہے، تو مطلب آپ ڈبل کر سکتے ہیں فیول کو۔ گاڑی 5-seater گاڑی ہے، 5 لوگوں کے آرام سے گاڑی کے اندر بیٹھنے کی جگہ ہے۔ گاڑی کے فرنٹ ویلز کے اندر آپ کو ڈسک بریکس ملتی ہیں اور پچھلے ویلز کے اندر آپ کو ملتی ہیں ڈرم بریکس۔ گاڑی کا پورا اوور ویو تھرو آؤٹ دا ویڈیو کلیئرلی آپ کو اسکرین کے اوپر دکھا دیا گیا کہ گاڑی کس کنڈیشن کے اندر ہے، اور اونر نے بڑی آنیسٹلی تصویریں کھینچی ہیں، کہیں سے کچھ ہائڈ نہیں کیا۔ جیسے کہ بمپر پہ تھوڑا سا اسکریچ ہے تو وہ سامنے اونر نے ود آل آنیسٹی دکھا دیا۔ تو گاڑی کی کیا پوزیشن ہے، کیا کنڈیشن ہے، آپ کی نظروں کے سامنے ہے، آپ بہترین فیصلہ کر سکتے ہیں کہ گاڑی آپ کو کیسی لگی۔ سو اگر یہ گاڑی آپ کو پسند آئی ہے اور اس گاڑی کو خریدنے میں آپ انٹرسٹڈ ہیں تو اونر سے رابطہ کے طریقہ کار ہم آپ کو بتا دیں گے ڈسکرپشن باکس میں، وہاں سے آپ اونر سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس گاڑی کے لیے اونر صرف 7 lakh rupees ڈیمانڈ کر رہے ہیں، جسٹیفائڈ ہے، اچھی گاڑی ہے، اونر نے اچھے طریقے سے رکھی ہوئی، اندر باہر سے ہر جگہ سے دکھا دیا آپ کو۔ آئی ہوپ ویڈیو پسند آئی ہو آپ کو آج ہماری۔ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے چینل کو، اور ہمارے چینل کو شیئر کیجیے اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ۔ سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ٹوڈیز ویڈیو۔ پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو آر چینل۔ ٹیک کیئر آف یور سیلوز۔ اللہ حافظ۔